ائی قابل احترام میرے لیڈر صاحبان اسٹیج پہ تشریف فرما، میرے دیگر مہمانان گرامی یاسین کے نال دوہاں کے ہم میرے بھراؤ دوستو، میرے کو اتنا ٹائم نہیں، میں ہوں سارے گراماں نبی نا جنا السلام علیکم علی بہادر لال، باقی جو ساری گلا دیتیاں سی لینے والی جی سٹ سر گیا نا، وہ میں کہا کہ ویک اتنا اجلا آپ پوری دن ساڈے نال کوئی اور آ کر رہی اجلا ہی جڑیاں پٹ در پٹ گیس نال ہوئی ہی ساری پکانی رہنی ہیں تیرے خدا نا واسطے، اجلا نومان ہو رہا نا تے ساڈا وقت بہت دور ہے اتنا سن جی دے گلی وے، میں صرف دو گلا تہاڈے نال کرنے آیا بس، گیس آ گئی تے بڑی خوشی ہے، کام جڑے ترقی آتی رہنے انشاءاللہ اللہ نے فضل و کرم نال انہی شیراں نے تو حسن، لیکن اس کے نال نال میں تو سائیں دعوت تے فکر دے کے آیا رہا، خوشی منا رہے ہیں جڑی منانی نے، اس کو جیڑا وزیر اعظم پاکستان ہونا ہے تے اس نا آخری عشرہ بدی روزہ رسول تے گزرنا ہے، جیڑا اپنی نواسی نا مریم نواز دی بیٹی نا نکاح بھی وہیں کے روزہ رسول تے کرنا ہے، تسی اس نے ہوتے اور اس نے ٹی وی ہوتے جو الزامات لانے ہو تہاڈا ہی عوام انشاءاللہ اے احتساب کرسان کہ ایک بھی تہاڈا عملہ کارگر ثابت نہ ہو سی، انشاءاللہ اللہ سے جو کچھ امریکہ نے صدر کرنے لینا پہ ہے بیت المقدس سے، میں آخنا کہ آج اگر ایجا لیڈر نواز شریف موجود ہو رہا جڑا طیب اردگان نے نال سعودی عرب کے نال موڈے نال موڈے لا کے کھڑا رہا کہ میں بھی کھا کے بیت المقدس کس طرح کا دار الخلافہ اسرائیلی بنانے ہے، یہ سازش نے حصہ ہے جو کچھ دنیا نے نقشے بدل نہیں رہی ہے، ایک پرچی ایک قوم کی تقدیر بدل نہیں رہی ہے اور ایک قوم جہالت میں پستی بھی کھڑی رہی ہے، ایک پرچی اس پرچیاں خدا نواسا نے بڑی سوچ سمجھ کے استعمال کرے گا، اور ایسا لیڈر پیچھے نظر مار کے ویکھ کے نہ ہو، آخری گل کر کے فیصلہ تواڈے تے چھوڑ کے رہنا پیا، یا ساڈیاں بچیاں تے بچیاں روڈاں تے نچانے والے نے دل کرنا نے موٹر وے تے ساڑیاں بھی تیاں بنا نچن پورٹ پائے ہوئے انہاں جے دل کرنا نے
اس جادو تے لٹیرے آنو جس پانچ سال جس ملک میں بیڑا غرق کر دیتا ہے کہ کل سٹیج پانی پتہ نہیں کی رلا کے بیتا سے سٹیج ہوتے پر نچنا ہے پرسوں میں کیوں سی ویڈیو یہ دو چار طاقت نے تو یا وقت او شیر نے جڑا ہر باری آنا ہے اس ملک میں ایک ایجا تحفہ دے کے رہنا ہے کدے ایٹمی تک